नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, आज मेरा प्रोग्राम बना कि मैं दोस्तों के साथ मौजूदा जो फितने का दौर जा रहा है इस लिहाज से कोई बात करूं, और इंतहाई अहम मौजू है मेरा कि मैं शेयर करूं कि कैसे इन फितनों के दौर में हम इन फितनों से बच सकते हैं, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या दर्स दिया कि फ़ितनों के दौर में हम क्या करें। क्योंकि फ़ितने इतनी ख़तरनाक चीज़ है कि जिसमें पढ़ के इंसान अपना दीन और दुनिया बर्बाद कर बैठता है, और इंसान बहुत ही बड़े खसारे में, दुनिया और आखिरत के खसारे में पड़ जाता है। तो दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अमल कर लो उन फितनों के आने से पहले पहले, जिनमें एक बंदा दिन के वक्त मोमिन होगा, रात के वक्त काफर होगा, और रात को मोमिन होगा और दिन को काफर होगा, और दुनिया की खातिर अपने दीन को बेच देगा। तो मेरे भाइयों, हमें जो इस हदीस में हमें जो बताया गया है या हमें जिस चीज़ की नसीहत की गई है वो ये है कि हमने उन फितनों के आने से पहले पहले अमल करना है, अच्छे अमाल करने हैं। अच्छे अमाल करके अपने अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक़ को मज़बूत करना है, और अल्लाह के साथ ताल्लुक़ मज़बूत करने की वजह से क्या होगा कि अल्लाह ताला हमें इन फितनों में गर्क होने से, इन फितनों की वजह से अपने दीन को बर्बाद होने से बचा लेंगे। तो मेरे भाइयों, ये फितने का दौर है। इस दौर में हमें चाहिए कि हम कुरान और सुन्नत को मज़बूती से पकड़ें और उस पर डट के अमल करें। कोई भी चीज़ हमारे पाया इस्तकामत में लग़ज़श पैदा ना कर सके, कोई भी चीज़ हमारे इस्तकामत के अंदर किसी किस्म की तब्दीली ना ला सके। तो मेरे भाइयों, ये इतना बड़ा पुरफितन दौर है, जगह जगह फितने हैं। कहीं बेपर्दगी के फितने हैं, कहीं सोशल मीडिया के फितने हैं, कहीं कोई फितना है। तो इन फितनों में बचने के लिए, इन फितनों में अपने ईमान को बचाने के लिए, एक तो ये है कि हमें नेक अमाल ज़्यादा से ज़्यादा करने चाहिए, और दूसरा जो एक अहम काम करने का है हमारा ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल के लिए मेरा ये पैगाम है, और बाकियों के लिए भी है, कि हमें अपनी नज़र की हिफाजत करनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। क्योंकि नज़र की जितने भी बड़े बंदा फितनों में पड़ता है या बंदे की हलाकत का बायस बनती है जो चीज़, वो है नज़र की हिफाजत ना करना। जो लोग नज़र की हिफाजत नहीं करते वो बुराई में पड़ जाते हैं और अपने ईमान को बर्बाद कर बैठते हैं। तो सबसे अहम चीज़ जो है वो है नज़र की हिफाजत। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया कि अली, अगर तेरी किसी गैर महरम औरत के चेहरे पर नज़र पड़ जाए तो फ़ौरन अपनी नज़र को फेर ले। पहली नज़र माफ़ है लेकिन दूसरी नज़र माफ़ नहीं है। तो हमें चाहिए कि हम इन फितनों के दौर में अपनी नज़र की ज़्यादा से ज़्यादा हिफाजत करें, अल्लाह से अपने ताल्लुक़ को मज़बूत करें, और किसी भी चीज़ के ऊपर गैर ज़रूरी तौर पे ज़्यादा टाइम ना लगाएं, बल्कि अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक़ को मज़बूत करें। ये हमें हमारे सामने है। सोशल मीडिया के ऊपर भी हम अच्छे चैनल्स को सब्सक्राइब करें, अच्छे चैनल के साथ लिंक में रहें और अच्छी बातों को सीखें और समझें। क्योंकि शैतान हमारा अज़ली दुश्मन है, वो हर वक्त हमारे पीछे लगा हुआ है। वो चाहता है कि हमारी दुनिया भी बर्बाद हो जाए और आखिरत भी बर्बाद हो जाए। तो हमें अल्लाह ताला यही नसीहत फरमाते हैं कुरान मजीद में, कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है, पास तुम इसे अपना दुश्मन समझो, उसे अपना दुश्मन पकड़ लो। तो हमें चाहिए हम उस दुश्मन की पैरवी ना करें, बल्कि उस दुश्मन से अपने आप को बचाएं और अपने दोस्तों साथियों को भी बचाएं। तो इसी मकसद के लिए मेरी कोशिश होती है कि मैं अच्छी बातों को शेयर करूं, कि हमने इस दुश्मन के शर से कैसे बचना है, और इस दुश्मन से कैसे दूर रहना है, और अल्लाह के साथ कैसे ताल्लुक़ को मज़बूत करना है। तो मेरे दोस्तों, ये पैगाम बहुत अहम है, क्योंकि वक्त गुज़रता जा रहा है, क़यामत की निशानियां सामने आ रही हैं, और शैतान खूब इस वक्त, मैं कहता हूँ, जश्न मना रहा होगा, खुश हो रहा होगा। क्यों? कि बहुत सारे लोग उसके ज़ेर असर आ चुके हैं और बुराई में मुब्तला हो चुके हैं। और ये ऐसा दुश्मन है कि आता दोस्त की शक्ल में है कि मैं तो मेरा बड़ा दोस्त हूँ, बड़ा खैर खां हूँ, मेरे पीछे चलो। लेकिन जब इंसान बर्बाद हो जाता, तबाह हो जाता, तो कहता है कि तू कौन, मैं कौन। तो इसलिए आज के इन हालात में, इस दौर में, हमें अपने आप को बेहतर बनाना है, अपने दुनिया भी संवारनी है, आखिरत भी संवारनी है, और हमें इंशाअल्लाह ताला कामयाबियाँ मिलेंगी तो इस्लाम पे चल के मिलेंगी। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर ये दुआ पढ़ा करते थे, रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। ऐ अल्लाह, मेरी दुनिया भी बेहतर बना, मेरी आखिरत भी बेहतर बना,
اور مجھے جہنم کے عذاب سے بچا۔ تو میرے بھائیوں، یہ جو بڑی اہم بات ہے کہ وہ بندہ اس سے بڑا کامیاب کون ہے کہ جس کی دنیا بھی بہتر بن جائے اور جس کی آخرت بھی بہتر بن جائے اور جو جہنم کے عذاب سے بچ جائے۔ تو ہمیں یہ چاہیے، اور پورے کا پورا قرآن پڑھ کے دیکھ لیں، 30 پارے پڑھ لیں، کسی چیز کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی نہیں کیا کہا سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جسے جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقط فاز، تو یقیناً وہ کامیاب ہے۔ تو کامیابی وہ ہے جو اللہ کے نزدیک کامیابی ہے، جو سب سے بڑا معیار ہے۔ تو آج وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا اور وقت ہمیشہ ہاتھ میں نہیں رہتا، یہ موت کسی بھی وقت آ سکتی ہے۔ تو کوئی بھی مسافر جب تیاری کر کے نہیں بیٹھا ہوتا اور گاڑی آ جاتی ہے اچانک، تو وہ بڑا پریشان ہوتا ہے۔ جس مسافر نے تیاری کی ہوتی ہے، جو اپنی پوری طرح تیار ہو کے بیٹھا ہوتا ہے، اگر گاڑی آ جائے تو اسے پریشانی نہیں ہوتی، وہ آرام سے سوار ہو جاتا ہے۔ تو آج بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں تیاری کرنے کی ضرورت ہے کہ جو ہم نہیں کر رہے۔ ہم لوگ دنیا داری میں پڑے ہوئے ہیں، اب مال و دولت بنانے کے لیے، اپنی بلڈنگیں بنانے کے لیے، اپنے کاروبار چمکانے کے لیے، لیکن ہم لوگ اس کام کی طرف نہیں آتے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، جو سب سے زیادہ اہم ہے۔ وہ ہے کہ وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ، کہ آخرت بہتر اور باقی رہنے والی ہے۔ یہ دنیا کی زندگی تو 4 دن کی زندگی ہے، ختم ہو جائے گی۔ جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ جا رہے تھے تو ایک مرا ہوا بکری کا بچہ دیکھا جس میں سے بدبو آ رہی تھی۔ تو آپ نے صحابہ سے کہا کہ میرے صحابہ کو اس کو خریدنا چاہے گا؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، یہ بدبودار بکری کا بچہ ہے، اسے ہم نے خرید کے کیا کرنا ہے؟ آپ نے فرمایا کوئی 2 درہم، کوئی 3 درہم، کوئی 4 درہم۔ میرے صحابہ کوئی بندہ اس کی قیمت لگانا چاہے گا، تھوڑی یا بڑی جتنی بھی ہے؟ تو صحابہ نے کہا اللہ کے نبی نہیں، ہم اس کو لے کے کیا کریں گے؟ تو آپ فرمایا کہ اے میرے صحابہ، اللہ کے نزدیک دنیا کی حیثیت اس مرے ہوئے بکری کے بچے سے بھی بدتر ہے۔ یعنی اللہ کے نزدیک دنیا کی حیثیت ہے ہی کچھ نہیں۔ اللہ کے نزدیک تو حیثیت ہے جنت کی، آخرت کی، بلند و بالا جو جنت اللہ نے بنائی ہے اس کی حیثیت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا بھی کرنی چاہیے، صرف کوشش نہیں، دعا بھی کرنی چاہیے۔ اگر کہیں کہ ہم صرف کوشش کر کے جو بچ جائیں گے اور جناب ہم کامیاب ہو جائیں گے، صرف کوشش کرنا کافی نہیں ہوگا، ہمیں ساتھ ساتھ اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا چاہیے۔ اور یہ دعا میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ پڑھنے کی ضرورت ہے۔ اللہم مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک، اے دلوں کو پھیرنے والے، ہمارے دل کو بھلائی کی طرف، نیکی کی طرف، اپنی اطاعت کی طرف پھیر دے۔ یہ بہت اہم دعا ہے، چھوٹی سی دعا ہے، لیکن دیکھو کہ سارے کے سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں اگر ہم یہ دعا پڑھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنے اطاعت کی طرف پھیر دیتے ہیں، تو پھر تو ہر مسئلہ ہی حل ہو جائے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہمارا نیکی میں دل لگ جائے، ہم اللہ کی طرف آ جائیں، ہماری دنیا بھی سنورنی شروع ہو جائے اور ہماری آخرت بھی بہتر ہو جائے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اللہ کے رسول کی اطاعت میں نہ صرف دنیا کا فائدہ ہے، آخرت کا بھی فائدہ ہے۔ کیونکہ پوری کائنات کا خالق و مالک وہ ہے، اس کے خزانے اتنے بے شمار وسیع خزانے ہیں جس میں کبھی کمی آتی ہی نہیں ہے۔ وہ چاہے تو بادشاہوں کو گدا کر دے، چاہے تو گدا جو ہیں یا جو کمزور ہیں ان کو اٹھائے اور بادشاہ بنا دے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکالے تو مصر کے تخت پہ پہنچا دے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر اس کی ذات ہے۔ لیکن ہماری ایک بہت بڑی جہالت ہے، یا ہمیں کہتے ہیں اسلام سے دوری ہے، کہ ہم نے ان چیزوں کو سمجھا نہیں، پڑھا نہیں، جس کی وجہ سے ہم اب پریشان بھی ہیں، ہاں جی، اور ذلت کی پستیوں میں گرے ہوئے ہیں۔ ہم لوگ اس طرف نہیں آتے کہ جس کا اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میری طرف آؤ تو میں تمہیں ہر چیز دوں گا، ہاں جی، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ۔ تو میرے بھائیو، ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف آنے کی ضرورت ہے، ہاں جی۔ جب اللہ کی طرف آئیں گے ہمارے سارے معاملات صحیح ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ کے رسول کی اطاعت کریں گے تو ہمارے سارے معاملات صحیح ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دشمن سے محتاط رہیں۔ عقل مند بندہ وہی ہوتا ہے جو اپنے دشمن سے ہر ٹائم محتاط رہتا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان انتہائی ڈھیٹ اور کمینہ ہے، تم اپنے متعلق اس سے خبردار رہو۔ یعنی مرتے دم تک وہ کوشش کرتا ہے کہ انسان گمراہ ہو جائے اور جہنم کا ایندھن بن جائے، اور اسے اس بات سے خوشی ہوتی ہے۔ تو ہم اس کی اطاعت کر رہے ہیں بڑی شوق سے، ہم جو دل کرتا ہے اور جو وہ کہتا ہے ہمیں مشورہ دیتا ہے ہم کر رہے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم یہ نہ کریں، ہم اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کریں اور اپنا زیادہ سے زیادہ وقت دین کی طرف لگائیں۔ اگر سوشل میڈیا کو بھی استعمال کرتے ہیں تو اس سے بھی اچھے مقاصد کے لیے استعمال کریں، ٹھیک ہے، اور اپنے گھروں کو بھی دین کا گہوارہ بنائیں، اسلام کو سمجھیں
اور اسلام پہ عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری دنیا اور آخرت بہتر بنائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔